Intellectual personality, Sir Irfan Ali Sahab. Sir, please say some words. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे मुश्किल में तो उन्होंने हमें डाल दिया कि जब इतनी ज़्यादा डिस्कशन हो चुकी हो तो जो सबसे आखिर वाला बंदा होता है ना, एक तो वहाँ टाइम लोग उसमें एग्जॉस्ट हो चुके होते हैं और इतने अल्फाज की सिलेक्शन कहाँ से लाएं कि सबके शयान शान हो वो लफ्ज़। फिर मैं एक हल्की सी और कमज़ोर सी कोशिश करता हूँ अपने साज़ा कराम के दरमियान, क्योंकि यहाँ दो मेरे साज़ा कराम बैठे हैं। शहबाज अहमद गुजर साहब से मैंने बराह रास्त इल्म हासिल किया है और मुनीब जफर साहब की ज़िंदगी से बड़ा कुछ इल्म हासिल किया है। सबसे कमज़ोर दिमाग जो होते हैं ना, मेरी जो ज़िंदगी की थोड़ी सी फाइंडिंग्स हैं, वो शख्सियात को डिस्कस करते हैं। जो उससे बेहतर दिमाग हो वो वाक़यात को डिस्कस करते हैं, और जो सबसे ताकतवर दिमाग होते हैं ना, वो नज़रियात को डिस्कस करते हैं। आज का टॉपिक जो कि प्योरली इंटेलेक्चुअल डिस्कशन बेस्ड टॉपिक था और हमें उसी सिमत के अंदर हमें जाकर वहां से कंक्लूजन निकालना था, तो मैं एक जो है लम्हा फिक्रिया ये है कि अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन हम आज़ाद नहीं हैं। चूँकि आज़ाद वो कौमें होती जिनका सिस्टम आज़ाद होता है, जिनकी खारजा पॉलिसी आज़ाद होती है, जिनकी दाखिला पॉलिसी आज़ाद होती है, जिनकी तालीमी पॉलिसी आज़ाद होती है। हम आज भी लॉर्ड मैकाले का निज़ाम तालीम रखते हैं, एडम स्मिथ का अदालती निज़ाम रखते हैं। आज भी हमारा सियासी निज़ाम मुकाबली का है और उसके अंदर हमने कोई खातिर खा अमेंडमेंट्स नहीं की। जब कौम आज़ाद होती है तो सबसे पहले उसने अपने निज़ाम को बनाना होता है कि हमने आज़ाद होकर कौन से निज़ाम को अपनाना है। इंडिया ने जागीरदारी निज़ाम का खात्मा किया, आपने 70,000 एकड़ के यहाँ जागीरदार दे दिए। वो 1.5 अरब आबादी का मुल्क है, आप 7,96,096 मरबा किलोमीटर रखते हुए 70,000 एकड़ के आपने यहाँ जागीरदार दिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो जमीनें दी गई थी, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में वो जमीनें जो कि आबादी निस्बतन बढ़ गई थी, वो जमीनें वापस मांगी गई थी। तो गालिबन मेरी करेक्शन कीजिएगा, मेरे उस्ताद मोहतरम यहाँ मौजूद हैं, हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ए उमर, जो जमीनें हमें नबी ने दी थी, आप कौन होते हैं हमसे लेने वाले? मुख्तलिफ अल्फाज का चुनाव हो सकता है। उन्होंने फरमाया कि क्या ये जमीनें इसलिए दी गई थी कि जब हम लोगों की गर्दनों के वारिस बन गए। आज रियासत को जरूरत है, आबादी बढ़ गई है, उतनी जमीन रखो जितनी काश्त करनी है, बाकी जमीन वापस करो। वो भी इंतहाई नेक परहेजगार इंसान और वो भी नहायत नेक और परहेजगार इंसान। आज हमने अपना कौन सा निज़ाम बनाया? कोई एक निज़ाम बताए जो हमारा आज़ाद हो, या हमने अपना निज़ाम खुद बनाया हो। बरतानिया ने हमें गुलाम रखने के लिए जो हमें निज़ाम दिया, इंसाफ का निज़ाम, थाना कल्चर, आज भी वही है। आज हमारा तालीमी निज़ाम एक्सेल नहीं कर रहा। एमए इंग्लिश करने के बाद इंग्लिश बोलनी नहीं आती, एमए सियासत के बाद सियासत करनी नहीं आती, एमए मईशत के बाद अपना बजट IMF वर्ल्ड बैंक से बनवाते हैं। पहला बजट ही आप कर्जे की मईशत पे रखते हैं क्या हमें पाकिस्तान के बाद। तो आज हमें तो कोई कल सीधी नजर नहीं आती। वो कौम आज़ाद होती जिसका अपना निज़ाम आज़ाद हो। आज हम अपने निज़ाम में आज़ाद हैं तो हम सब मिलकर कह देते हैं हम आज़ाद हैं। और अगर आज हमारे निज़ाम में, हमारे निज़ाम को बनाने में हमें किसी की डिक्टेशन की जरूरत होती है और वहां से अप्रूवल के बगैर अपोजिशन का लीडर पूछता है प्राइम मिनिस्टर से, कौन आ रहा है निगरान वजीर आजम, वो कहता है अभी थोड़ी देर ठहरो, पर्ची आ जाती है। सो कॉल्ड मीडिया में डिस्कशन गलत भी हो सकती है, ठीक भी हो सकती है, लेकिन क्या हालात इससे मुख्तलिफ नहीं है? क्या हालात यही नहीं है क्या? अब हम आते हैं हल की तरफ। हमारे तमाम दोस्तों ने इस मुल्क के मसाइल पर बात की, लेकिन मुझे कुछ लोगों से उम्मीद थी, चंद लोगों ने उसके हल भी दिया, तो मैं भी अपनी जो है यहाँ हाजिरी को यकीनी बनाते हुए उसका हल भी देना चाहता हूँ। देखिए, कोई भी कौम हो तो उसके दुरुस्त होने का या उसके निज़ाम बनाने का एक फार्मूला होता है। एक फार्मूला होता है। फार्मूला क्या है? सबसे पहले होता है नजरिया नस्बुल ऐन, कि आपका नजरिया क्या है, आपका नस्बुल ऐन क्या है। नंबर 2, उस नजरिए पर तरबियत याफ्ता जमात, यह है फार्मूले का दूसरा हिस्सा। 3 फार्मूले हैं। सबसे पहले नजरिया नस्बुल ऐन, दूसरे नंबर पे उस नजरिए पर तरबियत याफ्ता जमात, और तीसरा है तब्दीली की साइंस, दौर के तकाजों के मुताबिक लाए अमल। अगर शहनशाही दौर खत्म हो गया, जमहूरी दौर आ गया, तो फिर क्या फर्क पड़ता है? रूह उसके अंदर इस्लामी भर दो,
ایک طریقہ ہے سلطنت ہی ہے نا, آپ کی حکومت چلانے کا انداز ہی ہے نا. اگر آپ اس جمہوریت کے اندر اسلام کی روح لے آتے ہیں تو یہ بے نہیں اسلام ہے. اور اگر کسی ڈکٹیٹرشپ کے اندر, کسی شہنشاہیت کے اندر, ایون دن کسی خلافت کا نام لے کر آپ ڈکٹیٹرشپ پیدا کر دیتے ہیں تو وہ بدترین ڈکٹیٹرشپ ہے. تو ہم مرغی کو مرغی کہیں, شتر مرغ کو شتر مرغ کہیں, پرندے کو پرندہ کہیں, جانور کو جانور کہیں. تو میرے خیال کے مطابق جو میں نے اپنے زندگی سے, اپنے اساتذہ کرام سے سیکھا, آج ہمیں اپنا نظام خود بنانے کی ضرورت ہے. آج ہمیں سرمایہ دارانہ نظام سے نکل کر کام کرنے کی ضرورت ہے اور اپنے ملک میں آزادی کے ساتھ ایک نیا نظام آج سے ہی بنانا شروع کریں کچھ, اور ہر انٹلیکچوئل اس میں اپنا حصہ ڈالے. آج تک آپ انگریز کا دیا ہوا نظام لے کر, جو اس نے غلامی کے لیے انگریز رکھا تھا ہندوستانیوں کو غلام کرنے کے لیے, ہم اسی طرح کے انصاف کا نظام آج بھی لے کے پھر رہے ہیں. اور لاسٹ کے اندر میں مولانا عبید اللہ سندھی کی ایک بڑی خوبصورت بات کوٹ کرنا چاہوں گا اپنی اس بات کے دلائل کو مضبوط کرنے کے لیے کہ کوئی بھی پرابلم ہو اس کی وجہ سسٹم ہوتا ہے, کوئی وجہ نہیں ہوتی. ہم کوئی وجہ نہیں ہے بھائی, ہم ٹیکس دیتے ہیں, سیدھے راستے جاتے ہیں, سیدھے راستے آتے ہیں. ہم نے ماچس کی ڈبیا سے لے کر جہاز کی ٹکٹ تک میں ٹیکس دیتا ہوں, تو میرا قصور کیا ہے اس میں کہاں غلط ہوں بھائی؟ میں اگر روڈ پہ غلط چل رہا ہوں تو ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کہاں ہے جس نے مجھے سزا دینی ہے, یہ جزا دینی ہے؟ موٹر وے پہ سب ٹھیک کیسے چل دیتے ہیں؟ میں ملائیشیا گیا ہوں, وہاں پر سب کے سب لوگ بالکل ایکوریسی کے ساتھ, ہمارے پاکستانی ایسے تیر کی طرح سیدھے چلتے ہیں. تو وجہ سسٹم ہوتا ہے, ہمیشہ سسٹم. آپ کہتے ہیں میں بدلوں گا تو قبیلہ بدلے گا, قبیلہ بدلے گا تو شہر بدلے گا. او بھائی, میرا ایک اسکول ہے, اس کی صرف 6 برانچز ہیں, میرا کوئی پی ایم مجھے بدل کے دکھائے. آپ ایک وکیل ہیں, آپ کا کوئی جونیئر آپ کو بدل کے دکھائے. آپ ایک ڈاکٹر ہیں, آپ کا کوئی ڈسپینسر آپ کو بدل کے دکھائے. نہیں بدل سکتے. اوپر سے ہمیشہ تبدیلی آتی, نیچے سے کبھی تبدیلی نہیں آتی. مولانا بدر سندھی فرماتے ہیں کہ اگر سمندر کی تہ کے نیچے 2 مچھلیاں بھی لڑتی ہیں تو اس کا ذمہ دار بھی سسٹم ہے. میں نے تھوڑا سا, اساتذہ نے تھنکنگ کی اور سوچنے کی تھوڑی سی عادت ہے میرے میں. ابو بھی میرے بڑے فکر مند طبیعت کے تھے, میری بھی اندر بھی بڑی فکر ہے کہ جب میں کوئی بات سنتا ہوں اور مجھے سمجھ نہ آئے تو میں اس میں پھر لگ جاتا ہوں. میرے اساتذہ کرام میرے سامنے بیٹھے ہیں, شہباز گجر صاحب میرے سامنے بیٹھے ہیں, کہ میں ہٹتا نہیں اس بات سے کبھی بھی. اپنے اس جدوجہد اور جذبے کے اندر جب تک میں اس کو سمجھ رہا ہوں سمجھ نہیں آتا. میں نے سوچا کہ ایسا کیوں کہا مولانا عبید اللہ سندھی نے. اس کا جواب مجھے حجت اللہ البالغہ جن کا انہوں نے ریفرنس دیا اس کو پڑھتے ہوئے مجھے سمجھ آیا, اور قرآن پاک کی تفسیر پڑھتے ہوئے مجھے سمجھ میں آئی بات کہ جب ہم کنٹامینیٹڈ واٹر, گندا ویسٹ پانی ڈائریکٹ سمندروں میں ڈالتے ہیں صاف کیے بغیر, تو نیچے مچھلیوں کو قبائل ہیں, روہو مچھلی, ٹراؤٹ فش, شارک فش, اور اس طرح کی بہت ساری مچھلیوں کی قسمیں ہیں, ان کے نیچے قبائل ہیں. اب جب پانی کا گندا مادہ اوپر سے نیچے گرا تو سب سے پہلے تو وہ مچھلیاں کچھ مر جاتی ہیں, کچھ مچھلیاں دوڑ کے بے ہوش ہو جاتی ہیں, اور کچھ مچھلیاں دائیں بائیں قبیلوں میں جا کر چلی جاتی ہیں اور وہاں جا کے خوراک کھاتی ہیں. تو جب وہ مچھلیاں وہاں کی خوراک جا کے کھائیں گی تو ان میں آپس میں لڑائی ہوتی ہے. تو وجہ کون بنا؟ سسٹم. تو زندگی کے اندر اگر کسی کنویں کے اندر گندگی آ رہی ہے, اس کے اندر کتا گر گیا ہے, تو چاہے 500 ڈول نکال لو, رزلٹ نہیں آئے گا جب تک اس کے اندر سے کتا نہیں نکالیں گے. یہ سرمایہ دارانہ نظام, اس کا تعفن زدہ وہ کتا ہے جو اس کے اندر کنویں کے اندر گرا ہوا ہے. ہم اس کو نکال نہیں رہے, وہاں سے ڈول نکالنے کی بات کرتے ہیں, اصلاح کی بات کرتے ہیں. کبھی آج تک کسی نبی نے بھی اصلاح کے ذریعے سے تبدیلی پیدا کی؟ ہمیشہ ایولیوشن سے نہیں, ریولیوشن سے تبدیلی آتی ہے. آپ سائنس پڑھ لیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی دیکھیں, ایولیوشن سے آئی ہے, ریولیوشن سے آئی ہے, ریولیوشن سے آئی ہے. پہلے چند انٹلیکچوئلز مل کر ایک نظام بناتے ہیں, قوم کی تربیت کرتے ہیں, اور بعد میں تبدیلی آتی ہے. جزاک اللہ خیر. کچھ بات بری لگی ہو تو میں معذور کہا ہوں. تھینک یو ویری مچ. یہ تھے سر عرفان علی, ڈائریکٹر کیمرون ہاؤس اسکول. ہمیں ایک ایسی ہستی کو دعوت خطاب دینا چاہتا ہوں جن کے بارے میں یہ ہے کہ ہم ماہل باکرم ہیں کہ کوئی سائل ہی نہیں, ہم مائل باکرم ہیں کہ کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ منزل ہی نہیں. ہم سب کے استاد پروفیسر منیف ظفر خان صاحب, ایکس پرنسپل گورنمنٹ غزالی ڈگری کالج, تمام حضرات کی تالیوں کی گونج میں
آئیے آج سر سے ریولوشن کا لیسن لیتے ہیں. سر پروفیسر منیب صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.